بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کسی آدمی نے کسی عورت کا بوسہ لے لیا پھر اس نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا تو اللہ تعالی نے یہ آیات نازل فرمائی دن کے دونوں اطراف اور رات کی چند ساعتوں میں نماز پڑھا کرے یقیناً نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہے اس آدمی نے عرض کیا اللہ کے رسول یہ میرے لیے خاص ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری ساری امت کے لیے ہے اور ایک روایت میں ہے جس نے میری امت میں سے اس پر عمل کیا